السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. گزشتہ درس میں ہم لوگوں نے پڑھا تھا کہ عبادت کی جتنی بھی قسمیں ہیں سب اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے خالص انجام دی جائیں، اور اللہ کے علاوہ جن کی بھی عبادت ہوتی ہے اس کی نفی کی جائے، اس کا انکار کیا جائے. اور اگر کوئی شخص اللہ کی عبادت کرتا ہے اور اللہ کی عبادت کے ساتھ ساتھ دوسروں کی بھی عبادت کرتا ہے تو وہ مومن نہیں کہلا سکتا. جیسا کہ ہم نے قرآن کریم کی وہ آیت کریمہ پڑھی تھی کہ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے: قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، کہ اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے کہ بے شک میری نماز، میری قربانی، میری زندگی اور میری موت سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے، یعنی میرا جو بھی عمل ہے سب اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے، میری عبادتیں صرف اللہ کے لیے ہیں، میرا مرنا، میرا جینا سب اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے. اب اگر کوئی شخص بعض عبادتیں اللہ کے لیے کر رہا ہے اور بعض عبادتیں اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کے لیے انجام دے رہا ہے تو وہ مومن نہیں ہو سکتا، اس کو مومن نہیں کہیں گے، کیونکہ وہ اللہ کے ساتھ شرک کر رہا ہے. اللہ رب العالمین کے ساتھ عبادت میں دوسروں کو بھی ساجیدار اور پارٹنر بنا رہا ہے، اس لیے ایسا شخص موحد نہیں کہلائے گا، ایسا شخص مومن کہلانے کا حقدار نہیں ہے. کہہ رہے ہیں کہ شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وَتُحِبُّ أَهْلَ الْإِخْلَاصِ، تم اخلاص والوں سے محبت کرو، توحید والوں سے محبت کرو، ان سے دوستی کرو. جو موحدین ہیں، جو ایک اللہ کو ماننے والے لوگ ہیں، ان سے دوستی کرو، کیونکہ توحید کا یہی تقاضا ہے. اگر آپ اللہ کی وحدانیت کو مانتے ہیں، اگر آپ حقیقی معنوں میں کلمہ توحید کے ماننے والے ہیں، تو آپ کو اہل توحید سے محبت کرنا ہوگا، اہل اخلاص سے محبت کرنا ہوگا، کیونکہ توحید کا تقاضا یہی ہے کہ آپ اہل توحید سے محبت کریں، ان سے دوستی کریں. اور وتبغض اہل الشرک، اور مشرکین سے بغض کریں، عداوت منی کریں. وتعادیہم، اور ان سے نفرت کریں، ان سے عداوت کریں، ان سے دشمنی کریں، اور ان سے اپنی برات کا اظہار کریں، ان سے اپنی لا تعلقی کا اظہار کریں کہ میرا آپ سے کوئی کنیکشن نہیں، میرا آپ سے کوئی رشتہ نہیں ہے، میرا آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس لیے کہ تم اللہ کے دشمن ہو، اس لیے کہ تم میرے نبی کے دشمن ہو، اس لیے کہ تم ہماری شریعت کے دشمن ہو. جو اللہ کا دشمن ہے وہ ہمارا دشمن ہے، جو اللہ کی کتاب کا دشمن ہے وہ ہمارا دشمن ہے. ہم اسے اپنا دوست نہیں بنا سکتے، ہم اس کو اپنا ہمدرد نہیں بنا سکتے، ہم اس سے محبت نہیں کر سکتے، ہم اس سے قربت نہیں کر سکتے، ہم اس سے اپنی ہمدردی کا اظہار نہیں کر سکتے. یہ توحید کا تقاضا ہے. اس کی تشریح کرتے ہوئے شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ علیہ کہتے ہیں: من وحد اللہ، جس نے اللہ کی وحدانیت کو مان لیا، اللہ کو ایک مان لیا کہ وہی اکیلا عبادت کا مستحق ہے، وکفر بالطاغوت، اور طاغوت کا انکار کیا، فلا بد ان یوالی، تو ضروری یہ ہے کہ وہ دوستی کرے، محبت کرے اور مدد کرے. کس کی؟ اولیاء اللہ، اللہ کے اولیاء کی، اللہ کے دوستوں کی، اللہ کے ولیوں کی وہ کیا کرے؟ مدد کرے، ان سے محبت کرے، ان سے ہمدردی رکھے،
اور اولیاء اللہ کون لوگ ہیں؟ اللہ کے اولیاء کون ہیں؟ اہل توحید، توحید والے لوگ ہیں، جو اللہ کی وحدانیت پر عمل کرنے والے لوگ ہیں وہی لوگ اہل توحید ہیں۔ تو کہہ رہے ہیں کہ اہل توحید سے محبت کرے، اہل توحید سے محبت کرے، ان کی مدد کرے، ان سے دوستی کرے۔ ویعادی ویبغض اہل الشرک، اور شرک والوں سے، مشرکین سے کیا کرے؟ عداوت کرے، دشمنی کرے، ان سے بغض کرے، ان سے نفرت کرے۔ لأن اللہ یبغضهم، کیونکہ اللہ ان سے عداوت کرتا ہے، اللہ رب العالمین ان سے نفرت کرتا ہے، اللہ رب العالمین ان سے کیا کرتا ہے؟ اپنی لا تعلقی کا اظہار کرتا ہے، رب العالمین کہتا ہے کہ یہ ہمارے دشمن ہیں۔ فأنت تبغض من يبغضهم اللہ، اے اللہ کے بندے، اللہ کی وحدانیت کے ماننے والے، تو اللہ کے دشمن کو اپنا دوست نہ بناؤ، تم اس سے دشمنی رکھو جس سے تمہارا رب دشمنی رکھتا ہے۔ تمہارا رب جن سے بغض کرتا ہے تم بھی ان سے بغض کرو، ان سے عداوت کرو۔ اما الذي يقول ما علي الا نفس، لیکن وہ شخص جو کہتا ہے میں صرف اپنا مالک ہوں، میں اپنا دیکھتا ہوں، ولا اعاد الناس، میں کسی سے دشمنی نہیں کرتا۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں نا، مجھے تو اپنا دین مطلب ہے، میں تو اپنے دین پر چل رہا ہوں، مجھے کیا مطلب ہے، میں کسی سے دشمنی نہیں کرتا، میں کسی سے بغض نہیں رکھتا، میں لوگوں کو کیا ہے نفرت کی نگاہ سے نہیں دیکھتا، میں کسی کے تعلق سے اپنے دل میں کوئی نفرت نہیں رکھتا، یا میں لوگوں کو کافر نہیں مانتا، میں لوگوں کا کفر بھی نہیں کرتا۔ تو ہم ان سے کیا کہیں گے؟ ایسا شخص کیا کہلائے گا؟ ایسا شخص کہلائے گا کہ وہ کفر کا، وہ طاغوت بالکفر نہیں کر رہا ہے، طاغوت کا انکار ہی نہیں کر رہا ہے وہ، کیونکہ مومن ہونے کے لیے ضروری کیا ہے؟ اللہ پر ایمان لانے کے ساتھ ساتھ طاغوت کا انکار بھی کرنا ہے۔ ہم ایسے شخص کو کہیں گے انت ما کفرت بالطاغوت، تو نے طاغوت کا انکار کہاں کیا؟ اللہ کو چھوڑ کر کے جن کی بھی عبادت ہو رہی ہے، جو لوگ غیر اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، تو ان کو برا بھی نہیں مان رہا ہے، ان کو برا تصور نہیں کر رہا ہے، ان سے بغض بھی نہیں کر رہا ہے، ان سے نفرت بھی نہیں کر رہا ہے، اور انہیں بہتر مان رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دوسرے لفظوں میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسے اچھا مان رہا ہے، تبھی تو اس کا انکار نہیں کر رہا ہے، تبھی تو اس سے عداوت نہیں کر رہا ہے۔ الکفر بالطاغوت من لازمه من معادات اعداء اللہ، طاغوت بالکفر، طاغوت بالکفر یعنی طاغوت کا انکار کرنا، اس سے یہ بات لازم آتی ہے کہ اللہ کے دشمنوں سے دشمنی رکھی جائے، اللہ کے دشمنوں سے عداوت کا اظہار کیا جائے، دشمنی کا اظہار کیا جائے، ان سے، ان کے تعلق سے اپنے دلوں میں کسی بھی قسم کی کوئی نرمی اور محبت نہیں ہونی چاہیے۔ کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے لا تجد قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر، تم قوم نہیں پاؤ گے جو اللہ اور آخرت پر ایمان لاتی ہو، کوئی ایسی قوم دنیا میں تمہیں نہیں ملے گی جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتی ہو، آخرت کے دن پر ایمان لاتی ہو۔ یوادون من حد اللہ ورسولہ، وہ اس سے دوستی کرے، اس سے محبت کرے جو اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی کرے، ایسی قوم تمہیں دنیا میں نہیں ملے گی۔ جو قوم اللہ سے محبت بھی کرے، اللہ پر ایمان بھی لاتی ہو، آخرت پر ایمان لاتی ہو، اور پھر اللہ کے دشمنوں سے محبت بھی کرے، اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی کرنے والوں، ان کی مخالفت کرنے والوں سے محبت کرے، ولو کانوا آباءہم، گرچہ وہ لوگ ان کے آبا و اجداد ہی کیوں نہ ہو، ان کے اپنے بیٹے ہی کیوں نہ ہو، ان کے بھائی کیوں نہ ہو، ان کے رشتہ دار کیوں نہ ہو، ایمان لانے والے لوگ، اللہ پر، آخرت کے دن پر ایمان لانے والے لوگ، اپنے بھائی ہی کیوں نہ ہو، اگر وہ اللہ کے دشمن ہیں، اللہ کے رسول کے دشمن ہیں، مخالف ہیں، تو اس سے محبت نہیں کر سکتا، چاہے اپنا کتنا ہی قریبی کیوں نہ ہو، اپنے خاندان کا ہو، اپنا باپ ہو، بیٹا ہو، بھائی ہو، کوئی بھی ہو، اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کا دشمن ہے، تو توحید والا بندہ اسے اپنا خیرخواہ، اپنا دوست نہیں مان سکتا ہے، اس سے دوستی نہیں کر سکتا ہے، اس سے محبت نہیں کر سکتا ہے۔
اور نہ ہی اس سے اپنی ہمدردی کا اظہار کر سکتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کا دشمن ہے, اور جو اللہ اور اس کے رسول کا دشمن ہے اس سے بغض کرنا, عداوت کرنا, یہ ہماری شریعت کا کیا ہے؟ یہ شریعت کا حکم ہے, شریعت کا یہ پیغام ہے. قل ان کان آباؤکم, اے نبی پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم آپ کہہ دیجئے, اگر تمہارے آبا و اجداد, تمہارے باپ دادا, تمہارے بیٹے, تمہارے بھائی, تمہاری بیویاں, تمہارے رشتہ دار, تمہاری مال و دولت, تمہاری تجارت اور تمہاری یہ کوٹھیاں, یہ بنگلے, یہ تمہیں احب الیکم من اللہ و رسولہ, یہ تمہیں اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہیں, زیادہ پسندیدہ ہیں, ان سے تمہیں زیادہ محبت ہے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر کے, یا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے زیادہ یہ چیزیں محبوب ہیں, فتربصوا, تو تم انتظار کرو. انتظار کرو, کس چیز کا انتظار کرو؟ کہ اللہ کی طرف سے کوئی عذاب آ جائے, اللہ کی طرف سے تمہارے گرفت ہو جائے, اللہ کی طرف سے کوئی حکم آ جائے, اور تم کیا ہے, تم اللہ رب العالمین کے گرفت کے شکار ہو جاؤ. حتی یأتی اللہ بأمری واللہ لا یہدی القوم الفاسقین, اللہ سبحانہ و تعالی فاسق قوم کو ہدایت نہیں دیتا. اللہ نے یہاں فاسق کہا ایسے لوگوں کو, اور فاسق سے مراد کیا ہے؟ خارجین عن طاعت اللہ, فاسق اس کو کہتے ہیں جو اللہ کی اطاعت سے نکل جائے, جو اللہ کی بندگی سے نکل جائے, جو اللہ کی فرما برداری سے نکل جائے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ فاسق کہتے ہیں. کہہ رہے فلا بد من الموالات فی اللہ, ضروری ہے کہ اللہ کے لیے دوستی کی جائے, والمعادات فی اللہ, اور اللہ کے لیے دشمنی کی جائے. اگر آپ کسی سے دوستی کر رہے ہیں, توحید کا ایک اہم باب ہے الولاء والبراء, دوستی کرنا, دشمنی کرنا, یہ توحید کا ایک انتہائی اہم باب ہے. اس باب کے تحت علماء نے ذکر کیا ہے کہ الحب فی اللہ, کسی سے محبت کرنی ہے تو اللہ کے لیے محبت کرنی ہے, کسی سے دشمنی کرنی ہے تو اللہ کے لیے دشمنی کرنی ہے. محبت اس لیے کہ اللہ والا بندہ ہے, اللہ کی توحید کو ماننے والا بندہ ہے, قرآن و سنت کا ماننے والا بندہ ہے, اہل اخلاص میں سے ہے, متقین میں سے ہے, اس لیے یہ ہمارا دوست ہے, یہ ہمارا دوست ہے. اور دشمنی اس لیے کیونکہ وہ اللہ کا دشمن ہے, اللہ کے نبی کا دشمن ہے, ہماری شریعت کا دشمن ہے, کتاب و سنت کا دشمن ہے, اس لیے ہم اس سے دشمنی اور برات کا اظہار کرتے ہیں. آپ دیکھیے ابراہیم خلیل اللہ کو دیکھیے, آگے بات آئے گی. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے پوری زندگی توحید کے پرچار میں گزار دی, اللہ کی توحید کی دعوت دیتے رہے, اور کبھی بھی توحید سے سمجھوتا نہیں کیا. توحید سے سمجھوتا نہیں, ایمان سے سمجھوتا نہیں ہو سکتا ہے. آپ اسی بنیاد پر شریعت اسلامیہ نے کہا ہے کہ انسان کہیں بھی رہے لیکن اپنے دین سے سمجھوتا نہ کرے. آپ کے ساتھیوں میں ایسے لوگ ہیں جو مشرک ہیں, کافر ہیں, آپ ان کو اپنا دوست نہیں بنا سکتے ہو, آپ ان سے محبت کا اظہار نہیں کر سکتے ہو, آپ ان کے تئیں محبت کا جذبہ نہیں رکھ سکتے ہو. کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ کا دشمن ہے. اللہ رب العالمین نے اپنی کتاب میں کہا کہ یہ ہمارا دشمن ہے, اور جو میرا دشمن ہے وہ تمہارا دشمن ہے, تم اسے اپنا دوست نہ بناؤ. یہ شریعت کی تعلیم ہے. فالذی عنده الناس سوا, لیکن ایک بڑی جماعت آپ کو ملے گی جو کہتے ہوئے فخر محسوس کرتے ہیں کہ بھائی وہ بھی تو ایک دین کا ماننے والا ہے, کیا فرق ہے, سب برابر ہیں, سب ایک جیسے ہیں, وہ بھی ایشور کو مانتا ہے, ہم اللہ کو مانتے ہیں, کیا فرق ہے, سب برابر ہیں. تو پھر فَمَنْ يُؤْمِن بِاللَّهِ, جو پھر کیا ہوا, فَمَنْ يَكْفُر بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ, طاغوت کفر کرنا, طاغوت کا انکار کرنا, اس کا مفہوم کیا ہوا؟ پھر گویا کہ اس نے طاغوت کو صحیح مانا, اللہ کو چھوڑ کر جس کی عبادت ہو رہی ہے گویا کہ اس کو صحیح مان رہا ہے, تبھی تو کہہ رہا ہے سب برابر ہے. فَالَّذِي عِندَهُ النَّاسُ سَوَا, تو جس کے نزدیک تمام لوگ ایک جیسے ہیں, لم يكفر بالطاغوت, وہ طاغوت کا انکار نہیں کرتا ہے. انما يكفر بالطاغوت من والى في الله وعادى في الله,
یقیناً طاغوت کا انکار وہی شخص کرتا ہے جو اللہ کے لیے محبت کرتا ہے اور اللہ کے لیے دشمنی کرتا ہے، اللہ رب العالمین کے لیے دوستی کرتا ہے اور اللہ کے لیے دشمنی کرتا ہے۔ اگر کسی کو اپنا دوست بناتا ہے تو اس لیے کہ یہ اللہ والا ہے، یہ اللہ کی شریعت کو ماننے والا ہے، اللہ کے احکام کی پابندی کرنے والا ہے، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے دین اور آپ کی لائی ہوئی تعلیمات کو اپنانے والا بندہ ہے، اس لیے اس سے محبت کرتا ہے، اور جس سے دشمنی کرتا ہے اس لیے کرتا ہے کہ وہ شریعت کا دشمن، وہ اللہ اور اس کے رسول کا دشمن ہے، اس لیے اس سے دشمنی کرتا ہے۔ ہذہ ملت ابراہیم، یہی ابراہیم کا طریقہ ہے، یہی ابراہیم کا طریقہ ہے، اور اسی طریقے کی پیروی کرنا ہے، اسی طریقے کو اپنانا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں اپنے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی مقامات پر کہا واتبع ملت ابراہیم حنیفا، اے پیارے حبیب آپ ابراہیم کے دین کی پیروی کیجئے، آپ ابراہیم خلیل اللہ کے دین پر چلیے۔ ابراہیم نے توحید کے لیے اپنے گھر، خاندان، قبیلے اور پورے ملک سے برات کا اظہار کیا، اور کیا کہا؟ ابراہیم کا طریقہ کیا تھا؟ قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم، قرآن کریم میں اللہ سبحانہ و تعالی نے سورہ ممتحنہ کے اندر یہ بات بڑی صراحت کے ساتھ، بڑی وضاحت کے ساتھ کھل کر کے بیان کیا ہے، قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، یقیناً تمہارے لیے ابراہیم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے، ابراہیم کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، والذین معہ، اور جو ان کے ساتھ تھے، اذ قالوا لقومہم، جب انہوں نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا، انا براء منکم ومما تعبدون من دون اللہ، ہم تم سے اور تم جس کی عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر ان سب سے بری ہیں، ہمارا ان سے کوئی رشتہ نہیں، ہمارا تم سے اور تمہارے معبودوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، کفرنا بکم وبدا بیننا، ہم تمہارا انکار کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ ہم تمہارا انکار کرتے ہیں، تم کو کافر مانتے ہیں، بدا بیننا وبینکم العداوہ، تمہارے اور ہمارے درمیان دشمنی شروع ہے، اور دشمنی کب تک رہے گی؟ ہمیشہ ہمیشہ رہے گی، اس وقت تک دشمنی ہماری اور تمہاری رہے گی جب تک تم ایک اللہ کو مان نہ لو، جب تم ایک اللہ کی وحدانیت کو تسلیم کر لو گے تب یہ دشمنی ختم ہو جائے گی، ورنہ کیا ہے، یہ ہماری تمہاری دشمنی رہے گی۔ یہ ابراہیم خلیل اللہ کا طریقہ تھا، موحد یہی کام کرتا ہے، وہ سمجھوتا نہیں کرتا، دین سے سمجھوتا نہیں کرتا، توحید سے سمجھوتا نہیں کرتا۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملت ابراہیمی کی پیروی کا حکم دینے دیا کہ اے نبی آپ اپنے باپ ابراہیم کے دین کی پیروی کیجئے، التی ہی افراد اللہ بالعبادہ، اور وہ دین کون تھا؟ وہ دین کیا تھا؟ افراد اللہ بالعبادہ، اکیلے اللہ سبحانہ و تعالی کی عبادت کرنا، اس کی عبادت میں اس کو تنہا اور اکیلا ماننا کہ وہی عبادت کا مستحق ہے، اور اس کے علاوہ جس کی بھی عبادت ہوتی ہے سب کا انکار کرنا، ساری عبادتوں کو ترک کر دینا، والبغض فی اللہ والحب فی اللہ، اللہ کے لیے دشمنی کرنا اور اللہ کے لیے دوستی کرنا، اللہ کے لیے محبت کرنا، ملت ابراہیم، ابراہیم کا یہی طریقہ رہا ہے۔ فلما تبين له انه عدو لله تبرأ منه ان ابراهيم، ابراہیم خلیل اللہ نے اپنی قوم سے بھی برات کا اظہار کیا، اپنے گھر والوں سے بھی برات کا اظہار کیا، حتیٰ کہ اپنے والد سے بھی کیا کیا؟ برات کا اظہار کیا۔ آپ واقعہ دیکھیے، وذکر فی الکتاب ابراہیم، قرآن کریم میں اللہ سبحانہ و تعالی نے حضرت ابراہیم کے واقعے کو ذکر کیا ہے، حضرت ابراہیم خلیل اللہ اپنے باپ سے کہتے ہیں، یا ابت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، ابا جان ایسی چیزوں کی عبادت کیوں کرتے ہو جو سن نہیں سکتے، دیکھ نہیں سکتے، کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے، یا ابت لا تعبد الشیطان، اے میرے ابا جان شیطان کی عبادت مت کرو،
ابراہیم خلیل اللہ توحید کی دعوت اپنے والد گرامی کو دے رہے ہیں، بڑے پیارے انداز میں، بڑے نرالے انداز میں، بڑی محبت بھری انداز میں کہہ رہے، یا ابتی اے میرے ابا جان، یا ابتی اے میرے ابا جان. اور ابا کیا کہہ رہے ہیں، لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا. ابراہیم اراغب انت عن آلیہتی یا ابراہیم، ہمارے معبودوں سے مجھے پھیرنا چاہتے ہو؟ ابراہیم ہمارے معبودوں سے ہمیں دور کرنا چاہتے ہو؟ اگر تم اپنی اس حرکت سے باز نہیں آئے، ابا دھمکی دے رہے ہیں، ابا دھمکی دے رہے ہیں، لئن لم تنتہی، اگر تو باز نہیں آیا اپنی اس حرکت سے، اپنی اس دعوت سے، لارجمنک واہجرنی ملیا، تو میں تجھے رجم کر دوں گا، میں تجھے ہلاک کر دوں گا، پتھروں سے مار مار کے تجھے ہلاک کر دوں گا. واہجرنی ملیا، تو چھوڑ کر کے چلے جا ہم سے. ابراہیم خلیل اللہ اپنے ابا کو دعوت دے رہے ہیں اور ابا دھمکی دے رہے ہیں کہ ہم کو چھوڑ کر کے چلے جا، بھاگ جا یہاں سے، نکل جا، اپنی دعوت کی اگر تو نے پیروی نہیں ترک کی تو میں تجھے ہلاک کر دوں گا. ابراہیم خلیل اللہ سلام علیک، ابا تم پر سلامتی ہو. ابا ادھر سے دھمکی دے رہے ہیں، بیٹا کہہ رہے ہیں سلام علیک، ابا جان آپ پر سلامتی ہو، لأستغفر لك، ان قریب میں تمہاری مغفرت کی دعا کروں گا اللہ سے. ابراہیم خلیل اللہ نے اپنے باپ کے لیے مغفرت کی دعا کی، لیکن جب آپ کو حکم دیا گیا کہ کوئی شخص کسی کافر کی مغفرت کی دعا نہیں کر سکتا، تو حضرت ابراہیم نے دعا ترک کر دی. ورنہ حضرت ابراہیم نے کیا کہا کہ میں تمہارے لیے دعا کروں گا، تم مجھے دھمکی دے رہے ہو لیکن میں تمہارے لیے اللہ سے دعائیں کروں گا. بہرحال یہ ابراہیم خلیل اللہ کا طریقہ یہ تھا، دعوت توحید میں اور طاغوت کے کفر میں، طاغوت کے انکار میں، کہا ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے، تم جن کی بھی عبادت کرتے ہو میں سب سے اپنی برات کا اظہار کرتا ہوں، میں ان سب سے اپنی دشمنی کا اظہار کرتا ہوں. کیا کہا، ہذہ ملت ابراہیم، ابراہیم کا یہی طریقہ رہا ہے، الحب فی اللہ، اگر تم اللہ والے ہو تو تم میرے بھائی ہو، دوست ہو، ولی ہو، کیونکہ تم اللہ کے ولی ہو تو میرے بھی ولی ہو، لیکن تم اگر اللہ کے دشمن ہو، میرے نبی کے دشمن ہو، اللہ رب العالمین کے دشمن ہو، تو ہم بھی تمہیں اپنی دشمنی کا اظہار کرتے ہیں، تم ہمارے بھی دشمن ہو. الاسوہ معناہ القدوہ، اسوہ کا معنی کیا ہے، قدوہ، رہبر، رہبر جس کو کہتے ہیں، رہنما، قابل تقلید جس کو کہتے ہیں، جس کی قابل پیروی، جس کی اتباع کی جائے، پیروی کی جائے، رہبر، لیڈر. قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے سورہ ممتحنہ کی ابتدائی آیات میں کیا کہا، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، اے ایمان والو، لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، تم میرے دشمن کو اور اپنے دشمن کو دوست نہ بناؤ، ولی نہ بناؤ. تلقون الیہم بالمودہ، تم ان سے محبت کے ساتھ ملتے ہو، وقد کفروا بما جاءکم من الحق، حالانکہ وہ حق جو تمہارے پاس آیا ہے اس کا انکار کرتے ہیں. یخرجون الرسول وإیاکم ان تؤمنوا باللہ ربکم ان کنتم خرجتم جہادا فی سبیلی، ان کنتم خرجتم جہادا فی سبیلی وابتغاء مرضاتی تسرون الیہم بالمودۃ وانا اعلم بما اخفیتم ما اعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. ان آیات کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی نے اس بات کی طرف اشارہ کیا اور منع کیا ایمان والوں کو کہ تم ان سے محبت سے، دوستی سے ملو مت، کیونکہ تمہاری ایمان کی بنیاد پر کہ تم ایک اللہ کو مانتے ہو اس لیے وہ تم سے نفرت کرتے ہیں، رسول کو نکال دیا، تم کو بھی نکال دیا، اپنے ملک سے جلا وطن کر دیا، ملک بدر کر دیا، تمہیں مجبور کر دیا نکلنے پر اس لیے کہ تم ایک اللہ کو مانتے ہو، اور ایک اللہ کے ماننے کی بنیاد پر تمہاری اور ان کی دشمنی ہے، تم ان سے چپکے چپکے محبت سے مت ملو. میں جانتا ہوں تم جو چیزیں چھپا رہے ہو، اگر تم چھپ چھپ کر کے ان سے محبت کا اظہار کرو گے تو بھی مجھے اس کا علم ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے کہ اگر چھپ چھپ کر کے بھی تم ان سے اپنی محبت اور ہمدردی کا اظہار کرو گے اور ملو گے تو مجھے معلوم ہے جو تم خفیہ طور پر چھپ چھپ کر کے کرتے ہو وہ بھی میں جانتا ہوں، اور ایسے ہی جو تم ظاہری طور پر کرتے ہو، اعلان کرتے ہو، اس کو بھی میں جانتا ہوں.
और जो तुम में से ऐसा करेगा वो रास्ते से सही रास्ते से भटक जाएगा। आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कद कानत लकुम उस्वतुन हसना फी इब्राहिम, यही तौहीद है, यही अल्लाह की इबादत है, यही कुफ्र बित्तागूत है। मा यकफी अन्नक तकुल अन अकफर बित्तागूत, ये काफी नहीं है कि तुम अपनी जबान से कहो कि मैं तागूत का इनकार करता हूं, लेकिन अपने आमाल में, अपने अफ़ाल में, अपने एतकाद में, अपनी नजरियात में, अपनी सोच में तुम क्या है तागूत का इनकार ना करो। जबान से कह देना ये काफी नहीं है, बल्कि आपको अपने अमल के जरिए से ये बताना होगा कि मैं तागूत का इनकार करता हूं, मेरा ये अकीदा है, मेरा ये मनहज है, मेरी ये फिक्र है, मेरी ये सोच है कि मैं तागूत को नहीं मानता। क्योंकि मुजर्रद दावा कर देने से ये काम नहीं चलेगा, मुजर्रद दावा कर देने से ये काम नहीं चलेगा। आगे कह रहे हैं शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहिमहुल्लाह, व तागूत आमुन, तागूत ये आम है, तागूत क्या है ये आम है। फकुल्लु मा उबिद मिन दूनिल्लाह, हर वो जिसकी अल्लाह के अलावा इबादत की जाए और वो अपनी इबादत पर राजी हो, वो अपनी इबादत पर क्या हो राजी और खुश हो। मिन माबूदिन, चाहे माबूद हो, इबादत की जा रही हो, चाहे इत्तेबा की जा रही हो, चाहे उसकी इत्तेबा की जा रही हो, यानी अल्लाह और उसके रसूल को छोड़कर किसी और की इत्तेबा की जा रही हो और वो अपनी इत्तेबा पर खुश हो, या और मुताइन, किसी की इताअत की जा रही हो, फी गैरि ताअतिल्लाहि व रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत के अलावा में, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत छोड़कर किसी और की इताअत की जा रही हो, फहुवा तागूतुन, तो वो सब के सब तागूत में दाखिल, चाहे अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह की इबादत हो रही हो और वह अपनी इबादत पर खुश हो, या इताअत हो रही हो और वह अपनी इताअत की तरफ लोगों को बुला रहा हो, या पैरवी इत्तबा हो रही हो अल्लाह और उसके रसूल की इत्तबा छोड़कर, वो सारे के सारे लोग तागूत के जुमरे में दाखिल हैं। फल माबूद मिनल असनाम वल औतान वल अशखास, तो माबूद जैसे जिसकी इबादत हो रही हो, चाहे वो सनम हो, मुजस्मे हो, मूर्तियां हो, या तराशे हुए बुत हो, या शख्सियतें हो, शख्सियतें हों जिनकी इबादत हो रही है, जैसे वलियों की, बुजुर्गों की, पीरों की, फकीरों की, और वो अपनी इबादत पर राजी हों, अविल मतबू फी गैर इताअतिल्लाह, या अल्लाह की इताअत के अलावा में किसी और की इत्तबा हो रही हो, कोई और शख्स हो जो अपनी इत्तबा की तरफ बुला रहा हो और वो अल्लाह की मुखालिफत में हो, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की मुखालिफत में हो। अल्लदीना यत्तबिउन अल-कुफ्फार, जैसे वो लोग हैं जो काफिरों की इत्तबा करते हैं, वो यत्तबिउन अहलद-दलाल, या गुमराह लोगों की इत्तबा करते हैं, बिदातियों की इत्तबा करते हैं, जो दीन में नई नई चीजें ईजाद करते हैं उनकी इत्तबा करते हैं। हाउला लम यकफुरू बित्तागूत, ये लोग तागूत का कुफ्र नहीं कर रहे हैं, तागूत का इनकार नहीं कर रहे हैं। लिअन्न अल-वाजिब, क्योंकि वाजिब क्या है एक इंसान पर कि जब वो कलिमा पढ़ ले, ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करे, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का एतराफ करे, रसूल, वो रसूल की इत्तबा करे, रसूल की पैरवी करे, रसूल के मनहज पर चले, रसूल के तरीके पर चले, रसूल की शरीयत को अपनाए, रसूल का जो तरीका रहा है उस तरीके को अपनी जिंदगी में लाए। फल्लदी यत्तबिउ अहदन गैरा रसूलिल्लाह, तो जो शख्स अल्लाह के रसूल को छोड़कर किसी और की इत्तबा करता है, फइन्नहु लम यकफुर बित्तागूत, तो वो ऐसे ही है जो तागूत का इनकार नहीं कर रहा है। लिअन्ना अल्लाह औजब अलैना, क्योंकि अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हमारे ऊपर वाजिब किया है कि हम रसूल की इत्तबा करें, रसूल की पैरवी करें, वला नत्तबिउ गैरहु अहदा, और रसूल को छोड़कर किसी और की इत्तबा और पैरवी न करें, रसूल की मुखालिफत में किसी और की पैरवी हरगिज न करें। यह हमें हुक्म दिया गया है, हमारी शरीयत हमसे मुतालबा करती है कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना आइडियल माने, अपना रहनुमा माने, अपना रहबर माने, अपना उसवा माने, और उन्हीं के मनहज की पैरवी करें, उन्हीं के तरीके की पैरवी करें, उन्हीं के सुन्नत की पैरवी करें, और आपकी सुन्नत छोड़ करके
کسی اور کی سنت کی پیروی نہ کریں، کیونکہ اگر کسی اور کی سنت کی پیروی کر رہے ہیں تو گویا کہ ہم طاغوت کا انکار نہیں کر رہے ہیں. فالذین یحرمون الحلال، تو وہ لوگ جو حلال کو حرام کرتے ہیں، شریعت نے حلال کیا ہے لیکن وہ حلال کو حرام کر رہے ہیں. ویحللون الحرام، اور حرام کو حلال کر رہے ہیں. بہت سے ایسے لوگ ہیں، بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں یہ چیز حلال ہے حالانکہ شریعت نے اسے حرام کیا ہے، اور کہتے ہیں یہ چیز حرام ہے حالانکہ شریعت نے اسے حلال کیا ہے. تو کہہ رہے ہیں ہاؤلاء یجب ان نعصیہم، جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کے حلال کردہ چیزوں کو حرام کر رہے ہیں یا حرام کردہ چیزوں کو حلال کر رہے ہیں، یجب ان نعصیہم، کہ ہم ان کی معصیت کریں. ہمارے اوپر واجب کیا ہے؟ کہ ہم ان کی اطاعت نہ کریں، ہم ان کی پیروی نہ کریں، ہم ان کی باتوں کو تسلیم نہ کریں، ہم ان کا انکار کریں. ما نطیع الا بطاعت اللہ، ہم اسی کی اطاعت کریں گے جو اللہ سبحانہ و تعالی نے ہم سے کہا ہے، ہم اللہ کی اطاعت کریں گے، ہم کسی اور کی اطاعت نہیں کریں گے. ولہذا یقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، اللہ کی نافرمانی میں، خالق کی نافرمانی میں کسی مخلوق کی اطاعت جائز نہیں ہے. کسی مخلوق کی اطاعت جائز نہیں. کوئی مخلوق اگر ہے، اگر وہ کوئی بات ہم سے کہہ رہا ہے کہ اس کو مان لو، اور وہ بات ماننے سے اللہ کی مخالفت لازم آتی ہے، تو یہ کیا ہے؟ ہمارے لیے اس کی بات کا ماننا یہ جائز نہیں ہے. اللہ کے نبی نے کہا لا طاعت لمخلوق، کسی مخلوق کی اطاعت جائز نہیں ہے اللہ کی نافرمانی، خالق کی نافرمانی. گرچہ ہمارے والدین ہی کیوں نہ ہو، ہمارے والدین اگر کوئی ایسا حکم دے رہے ہیں جو حکم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کے مخالف ہے، جیسے بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ والدین کہتے ہیں اپنے بچوں سے کہ فلاں سے تعلق مت رکھو، اپنا رشتہ دار ہے، اپنا قریبی ہے، کسی بنیاد پر اگر کوئی مسئلہ ہو گیا، کوئی انبن ہو گیا، تو والدین کہتے ہیں جہالت کی بنیاد پر کہ چھوڑ دو ان سے رشتہ ناتا، تعلق ختم کر دو. تو کیا ہم تعلق ختم کر دیں گے؟ نہیں. گرچہ ہمارا رشتہ دار غلطی پر ہی کیوں نہ ہو، پھر بھی ہم اس سے اپنا تعلق ختم نہیں کریں گے، کیونکہ وہ ہمارا رشتہ دار ہے. اور تعلق ختم کرنے میں یہاں کیا ہے؟ اللہ کی معصیت لازم آتی ہے. اور مخلوق کون ہے؟ ہمارے والدین ہمیں کیا حکم دے رہے ہیں کہ فلاں رشتہ دار سے اپنا رشتہ ختم کر لو؟ تو یہاں مخلوق کی اگر ہم نے اطاعت کی تو خالق کی نافرمانی ہو رہی ہے، اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے. تو ایسی صورت میں اطاعت جائز نہیں ہے کسی مخلوق کی بھی. فلا يجوز لنا ان نطيع مخلوقا الا في طاعت الله، کسی مخلوق کی اطاعت ہمارے لیے جائز نہیں ہے سوائے اللہ کی اطاعت. اللہ کی اطاعت کا اگر کوئی حکم دے رہا ہے کوئی مخلوق، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اللہ کی اطاعت کرو، علماء حکم دیتے ہیں کہ اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے نبی کی اطاعت کرو، تو ہم ان کی بات کو تسلیم کریں گے. کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ کی اطاعت کا حکم دے رہے ہیں، اللہ کی نافرمانی کا حکم نہیں دے رہے ہیں، اللہ کی معصیت کا حکم نہیں دے رہے ہیں، اللہ کے خلاف ورزی کرنے کا حکم نہیں دے رہے ہیں، بلکہ اطاعت کا حکم دے رہے ہیں. اس لیے اطاعت اگر ہے تو اس میں ماننا ہے، لیکن اگر وہی چیز معصیت میں آ جائے کہ اس سے اللہ کی معصیت لازم آتی ہو تو ہم کسی کی بات کو تسلیم نہیں کریں گے. فَإِذَا أَمَرْنَا بِمَعْصِيَةِ اللَّهِ، اگر کوئی ہمیں اللہ کی نافرمانی کا حکم دے، فَإِنَّنَا نَعْصِيهِ، تو ہم اس کا انکار کریں گے، ہم اس کا انکار کریں گے، ہم اس کی موافقت نہیں کر سکتے، ہم اس کی بات کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتے، قبول نہیں کر سکتے، اس لیے کہ وہ اللہ کی مخالفت کا حکم دے رہا ہے، وہ اللہ رب العالمین کی مخالفت، اللہ کے حکم کی مخالفت کا حکم دے رہا ہے، اس لیے ہم اس کی بات کو تسلیم نہیں کر سکتے. کہتے ہیں التواغیت کثیرۃ، طاغوت بہت ہیں، اور فکل من خرج عن طاعت اللہ فہو طاغوت، اللہ کی اطاعت سے جو نکل گیا وہ طاغوت کے زمرے میں، اللہ کی اطاعت سے جو بھی نکل گیا اللہ کی فرما برداری سے وہ طاغوت کے زمرے میں داخل ہے. وہذا لا حصر له، اور آپ اس کو شمار نہیں کر سکتے کتنے ایسے لوگ ہیں جو اللہ کی اطاعت سے نکلے ہوئے.
تو جو بھی اللہ کی اطاعت سے نکل گیا، اللہ کی بندگی سے نکل گیا، اللہ کی فرما برداری سے نکل گیا، وہ تاغوت کے زمرے میں داخل ہو گیا۔ لیکن کہہ رہے ہیں کہ رؤوس التواغیت جو ہے، بڑے بڑے جو تاغوت ہیں وہ پانچ ہیں، جیسا کہ ہم نے پیچھے پڑھ لیا، اسی چیز کو پھر یہ دہرا رہے ہیں، اسی چیز کو دہرا رہے ہیں۔ اب دیکھیں الشیطان، شیطان سب سے بڑا تاغوت ہے، اصل تاغوت تو شیطان ہے، اور ایسے ہی شیطان کی طرح کچھ شیاطین الانس ہیں، انسانوں میں بھی کچھ شیطان نما ہے لوگ، کیا ہے؟ الذین یحسنون للناس عبادت غیر اللہ، جو لوگوں کے لیے اللہ کے علاوہ کی عبادت کو بہتر بنا کر کے پیش کرتے ہیں۔ جیسے آپ دیکھیں قبروں کی عبادت کی طرف دعوت دینے والے لوگ، شخصیت پرستی کی دعوت دینے والے لوگ، بزرگوں ولیوں کی عبادت کی طرف بلانے والے لوگ جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں، یا جو اپنے علماء کی عبادت پر لوگوں کو بلاتے ہیں کہ علماء کی اطاعت کرو، علماء کی فرما برداری کرو، فلاں بزرگ نے ایسا کہا اس کی بات کو مان، گرچہ اس کی بات کتاب و سنت کے خلاف کیوں نہ ہو، تو وہ کیا ہے، اسے بہتر انداز میں بنا کر کے پیش کرتے ہیں، مزین کر کے اسے پیش کر دیتے ہیں، اللہ کے علاوہ کی عبادت کو مزین کر کے پیش کرتے ہیں، خوبصورت بنا کر کے پیش کرتے ہیں۔ وہ یسمونھا باسماء خادعہ، اور اس کے ایسے ایسے نام رکھتے ہیں کہ لوگ اس سے دھوکہ کھا جاتے ہیں، لوگ اس سے دھوکہ کھا جا سکتے ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھیں کہ توحید کی تفسیر میں یہ بات آئی تھی کہ قبروں کی عبادت کرنے والے لوگ اپنے ائمہ اور اپنے علماء کے تعلق سے، اپنے بزرگوں کے تعلق سے، شیوخ کے تعلق سے، سید اور قطب کے تعلق سے ان کا جو نظریہ ہے اسے بہت پیارے انداز میں لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں، اچھے انداز میں، اور اس کا بینیفٹ بتاتے ہیں کہ اس کا فائدہ یہ ہے، بندہ اللہ تک پہنچ جائے گا، اس کا اللہ سے کنیکشن ڈائریکٹ جڑ جائے گا، اس کو پھر کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہوگی، یعنی اسے الگ الگ نام دیتے ہیں تاکہ لوگ دھوکہ کھا جائیں۔ کیا کھا جائیں؟ دھوکہ کھا جائیں۔ یسوغون للناس، لوگوں کے لیے اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کی قربانی کو جائز قرار دیتے ہیں، جیسے مزاروں پر، درگاہوں پر قربانی پیش کرنا، بابا کے لیے قربانی پیش کرنا، غیر اللہ کے لیے نظر ماننا، یا غیر اللہ سے استغاثہ، مدد طلب کرنا، مردوں سے دعائیں مانگنا، یہ ساری چیزیں یہ کیا ہے، یہ پیارے انداز میں، بہتر انداز میں بیان کرتے ہیں لوگوں کے سامنے، تاکہ عوام بھولی بھالی جو جاہل ہے، جس کو علم نہیں ہو، دھوکہ کھا جائے، اس کو علم نہیں ہے بھائی، کہیں گے یہ وسیلہ ہے اللہ تک پہنچنے کا، یہ ذریعہ ہے اللہ تک پہنچنے کا، یہ ہم اتنے گنہگار لوگ ہیں کہ ہم اللہ سے ڈائریکٹ کیسے مانگ سکتے ہیں، اللہ کے سامنے کیسے منہ دکھا سکتے ہیں، اس لیے ہم ان نیک لوگوں کا ذریعہ لیتے ہیں، واسطہ لیتے ہیں، نیک لوگوں کو واسطہ بناتے ہیں۔ جیسے آپ کہیں کسی بڑی شخصیت کے پاس جانا ہو تو کہیں کوئی نہ کوئی وسیلہ ڈھونڈتے ہو، کوئی نہ کوئی ذریعہ ڈھونڈتے ہو، تعلق ڈھونڈتے ہو، تب اس کے پاس جاتے ہو، ایسے ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس آپ کو جانا ہے، اللہ سے مانگنا ہے، تو ان بزرگوں کا واسطہ دے کر کے مانگو، ان نیک لوگوں کا واسطہ، یعنی گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں الگ الگ نام سے لوگوں کو، تو یہ سارے کے سارے تواغیت کے زمرے میں تھا، یہ سب کے سب تاغوت ہیں، ان کو تاغوت کہا جائے گا، ان پر بھی تاغوت کے نام کا اطلاق ہوگا، یہ تاغوت سے خارج نہیں ہے۔ دوسرا کون ہے؟ الحاکم الجائر المغیر لاحکام اللہ، ظالم بادشاہ، ظالم بادشاہ، ظلم کرنے والا بادشاہ، جو اللہ کے احکام کو بدل رہا ہو، اللہ کے نازل کردہ فیصلوں کو تبدیل کرتا ہو، اللہ کے فیصلوں کو بدلنے والا۔ آپ دیکھیے شیاطین کے تعلق سے بات آئی تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ شیطان کیا ہے، اپنی عبادت کی طرف، اپنی اطاعت کی طرف لوگوں کو بلاتا ہے۔ آپ قرآن پڑھتے ہیں سورہ حشر میں، آپ دیکھیے شیطان نے کیا کہا، شیطان آدمی کو کفر کی طرف بلاتا ہے، اور جب انسان کفر کرتا ہے تو شیطان کیا کہتا ہے، انی بری منک انی اخاف اللہ، میں تجھ سے بری ہوں، میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں۔ فَكَانَ عَاقِبَتَهُمَا أَنَّهُمَا فِي النَّارِ خَالِدَيْنِ فِيهَا، تو ان کا دونوں کا انجام بہت برا ہے، دونوں جہنم میں جائیں گے، شیطان اور شیطان کی پیروی کرنے والا دونوں جہنم کے اندر جائیں گے۔ تو شیطان کیا کرتا ہے، شیطان کا کام ہی یہی ہے، شیطان نے اللہ سے وعدہ کیا ہے اللہ کے بندوں کو گمراہ کرنے کا، اب شیطان کیا ہے، کئی کئی چالیں اور سازشیں چلتا ہے۔ آپ تلبیس ابلیس ابن الجوزی کی پڑھیں،
شیطان کی مکاریاں، شیطان کی چالبازیاں، شیطان کیسے کیسے بہانے کر کے انسان کو بہکانے کی کوشش کرتا ہے، انسان کو نیکیوں کے راستے سے بہکاتا ہے، جس کو دیکھتا ہے کہ یہ نیک ہے تو اس سے برائی نہیں کروا سکتا، ڈائریکٹ شرک نہیں کروا پائے گا، اس کے اندر یہ طاقت نہیں ہے، کیونکہ بندہ توحید پرست ہے، تو وہ کیا کرتا ہے، اس کو عبادتوں میں الجھاتا ہے، عبادتوں میں الجھاتا ہے. دیکھ شیطان کے بہت سے حربے ہیں، ہر حربہ، ہر پروپیگنڈا شیطان کیا ہے استعمال کرتا ہے. انسان کو ہمیشہ آگاہ رہنا چاہیے کہ شیطان کیا ہے، شیطان انسان کو کئی راستوں سے بہکاتا ہے، نیکی کے راستوں سے بہکاتا ہے، برائی کے راستوں سے بہکاتا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان کو کہتا ہے کہ تو اللہ والا ہے، تو نمازوں کا پابند ہے، روزوں کا پابند ہے، شریعت کا پابند ہے، تیرا کیا ہے، تو فلاں کام کر لے گا تو تیرا کچھ نہیں ہوگا. انسان کے ذہن میں طرح طرح کے شبہات اور شکوک لاتے رہتا ہے. یہ شیطان کیا ہے، انتہائی خطرناک ہے، اس کی چالیں بہت خطرناک ہیں. ہمیشہ آگاہ رہنا چاہیے ایک مومن کو، ایک مومن کو ہمیشہ آگاہ رہنا چاہیے. اور وہ دعائیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہیں، وہ دعائیں پڑھنی چاہیے تاکہ شیطان کے ہتھکنڈے سے بچ سکے، شیطان کے حملے سے بچ سکے. شیطان نام بدل بدل کر کے آپ کو بہکانے کی کوشش کرے گا، کبھی کہے گا کہ اس سے اولیاء کی محبت ہوگی، اس سے نبیوں کی محبت ہوگی، اس سے شریعت کی محبت ہوگی، نام بدلے گا آپ کے سامنے، کیونکہ اسے بہکانا ہے آپ کو، اسے گمراہ کرنا ہے آپ کو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو شیطان کے ہتھکنڈے سے محفوظ رکھے. الم یا بنی آدم اللہ تعبد شیطان، اے آدم کی اولاد، کیا تم نے ہم سے یہ وعدہ نہیں کیا، ہم نے وعدہ نہیں کیا تھا تم سے، کیا ہم نے تم سے یہ معاہدہ نہیں کیا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے، شیطان کھلا ہوا دشمن ہے. شیطان کی دشمنی تمہارے دادا آدم سے تھی، اس نے اسے جنت سے نکلوایا تھا، اور تمہارا وہ ہمیشہ ہمیشہ کا دشمن ہے، وہ زندگی بھر اس کی دشمنی تمہاری دشمنی رہے گی. بہرحال آج کے درس کے لیے اتنا کافی ہے، آج جو ہم نے پڑھا یہ، باقی آگے تفصیل انشاءاللہ تعالی ہم پڑھیں گے. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے، رب العالمین ہمیں دین کی صحیح سمجھ عنایت فرما دے، رب العالمین ہمیں جب تک زندہ رکھے توحید پر اور اہل توحید سے محبت کرنے والا بنا دے، رب العالمین ہمیں اللہ کے دشمنوں سے دشمنی، اللہ کے دشمنوں سے نفرت اور عداوت ہمارے دلوں میں ڈال دے، رب العالمین ہمیں کتاب و سنت کی زندگی بسر کرنے کی توفیق دے، جب تک زندہ رکھے توحید پر، اور خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو، توحید پر ہو. وصلی اللہ علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.